مبارکباد دیتے ہیں. جناب اسپیکر، میں ایوان میں جتنے بھی 65 اراکین ہیں جو الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں، اور اسی ایوان کے توسط سے اپنے حلقے میں زوب جو شہری لوگ ہیں اور قبائلی ہے، ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں. جناب اسپیکر، ہمارے شہر میں 3 بہت بڑے مسئلے ہیں. نمبر 1 صحت، نمبر 2 تعلیم، نمبر 3 زراعت. یہ مسئلے ابھی تو شاید چیف سی ایم نہیں ہیں، یہ جب وقت آئے گا اس پہ بات کریں گے. فی الحال شکریہ آپ کا. تھینک یو، تھینک یو. اپنا شیرانی صاحب.